صلوات بھیجی محمد بارے لا ایک سلام اس سے پہلے کیا تھا یا علی کہہ کے قدم جب بھی بڑھایا میں نے یا علی کہہ کے قدم جب بھی بڑھایا میں نے دوسرا پاؤں کبھی خود نہ اٹھایا میں نے یا محمد کہا تو دل کو سکون اور ہوا یا محمد کہا تو دل کو سکون اور ہوا یعنی قرآن کو سینے سے لگایا میں یا محمد کہا تو دل کو سکون اور ہوا یعنی قرآن کو سینے سے لگایا میں نے اور یا حسین جب کہا اسلام کا پرچم دیکھا یا حسین جب کہا اسلام کا پرچم دیکھا مطمئن دل ہوا سوچا تھا جو پایا میں نے یا حسین جب کہا اسلام کا پرچم دیکھا مطمئن دل ہوا سوچا تھا جو پایا میں نے اب ایک سلام پیش کر رہا ہوں ابر اخلاص جو اٹھا تھا نبی کے گھر سے ابر اخلاص جو اٹھا تھا نبی کے گھر سے پھر اسی شہر منور پہ نہیں نے بسے ابر اخلاص جو اٹھا تھا نبی کے گھر سے پھر اسی شہر منور پہ نہیں نے بسے ابر وہ شکر صداقت کے گھرے باد نبی ابر وہ شکر صداقت کے گھرے باد نبی ایک دو تین نہیں بارہ مہینے گرے باد نبی ایک دو تین نہیں بارہ مہینے بس اب نگینوں کی بات ہوئی تو سنیا علم کے پنوں کخراج ہیں کونا کونا نگینے بسے علم کے پنوں کخراج ہیں کونا کونا گھر کا اندازہ ہوا نور جو نکلا در سے علم کے پنوں کخراج ہے کونا کونا گھر کا اندازہ ہوا نور جو نکلا در سے اور لائی قارونی ہوا بیعتی چاندی کا ورق لائی قارونی ہوا بیعتی چاندی کا ورق چاشنی حق نبی کے جس پہ ہے کوثر برسے چاشنی حق نبی کے جس پہ ہے کوثر برسے اور مالک خرد سے جیتا بھی تو ایک باغ صدق مالک خرد سے جیتا بھی تو ایک باغ صدق سلطنت احمدی بڑھتی نہیں شر کے زر سے احمدی بڑھتی نہیں شر کے زر سے اور سنے آیا اب دور علی چل چکے کھوٹے سکے آیا اب دور علی چل چکے کھوٹے سکے علم کے درہم و دینار دلوں پر برسے واہ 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 واہ
और दीन अहमद की ना हो जाए 72 राहें, दीन अहमद की न हो जाए 72 राहें, एक ही दिन से चले इतने मुजाहिद घर से। दीन अहमद की न हो जाए 72 राहें, एक ही दिन से चले इतने मुजाहिद घर से, और सब्र के ताज में कंधा हुए याकूत वफा, सब के ताज में कंधा हुए याकूत वफा, मम्लकत मुस्तफा बाकी रखी अपने सर से। सब के ताज में कंधा हुए याकूत वफा, मम्लकत मुस्तफा बाकी रखी अपने सर से। और मक्तार है हश्र में पंजे तले पाक को देखे जो निसार, हश्र में पंजे तले पाक को देखे जो निसार, फिर तेरी जान निकल जाए खुशी के डर। اپنے اخلاص جو اٹھا تھا نبی کے گھر سے، شہر منور کے نبی